محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين والنعم الدائم على رضائه واجمعين. اما بعد، فقد قال الله الحكيم في كتابه المجيد: اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الناس بعد نزول الليل ومدتا في القربى. یہ جیسا کہ آپ کو پتا ہے کہ آداب زداری نصوبات محرم اور ماہ اعضا ایام اعضا کے سلسلے میں جو چیزیں ہمیں جن چیزوں کی ضرورت ہے اور جن کو نظر میں رکھنا چاہیے، اس سلسلے میں یہ گفتگو یہاں پر کی جا رہی ہے. یقیناً اس گفتگو کی مومنین کو ضرورت نہیں ہے اور نہیں ہونی چاہیے. یعنی عمومی طور پہ مومنین الحمدللہ مجالس پہ آتے ہیں، شرکت کرتے ہیں اور تمام سلسلہ جاری رہتا ہے. لیکن کیونکہ مومنین میں کچھ لوگ ایسے بھی ہوتے ہیں کہ جیسا کہ ہمیں شاید سماج میں نظر آئے کہ حالات اچھے ہیں مالی لحاظ سے، لیکن ان کی توجہ زیارت کی جانب بالکل نہیں. قبور اور روضہائے حرمائے آئمہ معصومین، عرض کیجیے، امام کی زیارت پہ جائیں، ان کی توجہ اس طرف نہیں. اگرچہ اکثریت اور تقریباً شاید بہت ہی کم تعدادوں کی جو توجہ نہ رکھتی، لیکن بہت بھاری تعداد جاتی ہے. اسی طرح سے دین سے متعلق جتنی بھی چیزیں ہیں، انسان کو ان چیزوں کی اہمیت کا علم نہیں ہوتا یا اندازہ نہیں ہوتا، جس کی وجہ سے معاشرے سے وہ چیزیں آہستہ آہستہ ان کا رنگ دھیما پڑتا جاتا ہے. اس بات کا اندیشہ ہے، آپ حضرات جانتے ہیں. لہٰذا ایسی گفتگو کرنا ضروری ہے کہ ایام محرم سے پہلے، جیسا کہ استقبال ماہ مبارک ہے، اس سے پہلے گفتگو ہوتی ہے تو ایک چیز تازی ہو جاتی ہے ہر ایک کے لیے. ایسا آپ حضرات کے لیے، میرے لیے بھی، عرض کیجیے کہ ایک نماز ہے، آہستہ آہستہ انسان کے ذہن سے نکل جاتی ہے. اور نماز خدا نماز پڑھنا بہت ثواب ہے، خدا کام بہت بہترین کام ہے، لیکن ہر سال، سال میں دو دفعہ، تین دفعہ یا زیادہ اس سے گفتگو ہوتی ہے احادیث کی روشنی میں، تو وہ چیز تازہ رہتی ہے اور ہر نسل، اگلی نسل کو وہ علم، وہ روایات اور احادیث اہل بیت منتقل کرتی رہتی ہے، جس کی وجہ سے وہ چیز زندہ اور تازہ رہتی ہے. مثال پانی پلانا سید الشہدا کے طور پر، آپ سے ابھی کوئی آ کر کہیں گے سبھی لگانی پانی کی محرم پہ، گرمی بہت ہوگی، تو آپ نے ہر شخص کچھ نہ کچھ مدد کر دیں گے. اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ کہ سید الشہدا کی پیاس، ان کے نام پر پانی پلانے کا ثواب، اجر اور محبت اس بات کا تقاضا کرتی ہے آپ سے کہ آپ سبیل کے سلسلے میں شامت بٹھا ہو یا جو بھی چیز ہو مدد کریں. یہ کہاں سے ایک سوچ ڈیولپ ہوئی، کہاں سے یہ چیز بنی؟ 1200 سال، 1400 سال سے جو مسلسل احادیث بتائی گئی اور آپ نے اپنے گھروں میں اپنے بزرگوں کو، والدین کو دیکھا کہ جس شد و مد کے ساتھ، جتنی دلجمعی کے ساتھ، شرف کے ساتھ وہ لوگ یہ کام کرتے تھے، جس کے بعد آپ کے ذہن میں، آپ کے ذہن میں یہ کیفیت پیدا ہوئی. آپ مجلس کرتے، دری چاندی یہ سب، ایک ایک چیز عزاداروں کا خیال رکھتے ہیں. کیوں رکھتے ہیں؟ آپ کے گھر میں کوئی بہت نہیں ہوتی، یہ 1400 سال پہلے کا واقعہ ہے، لیکن اس واقعے کے ساتھ آپ کا تعلق، آپ کا ارتباط، آپ کا کنیکشن اور اس واقعے کی نسبت آپ کی توجہ اور احساس ذمہ داری، یہ ایک بڑی عجیب چیز ہے. 1400 سال پہلے کا واقعہ، آپ ایک احساس ذمہ داری کو محسوس کرتے ہیں اس واقعے کی نسبت، تو یہ چیز ہے. لہذا اس سے زیادہ میں آپ کا وقت نہیں لوں گا، ہم آتے ہیں احادیث کی طرف جو مسلسل پڑھی جاتی ہے. اس سلسلے میں چھٹے امام، پانچویں امام رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور علیہ وسلم جناب سیدہ سے اسی طرح تمام ڈھیروں احادیث موجود ہیں، حتیٰ باقاعدہ مستقل کتابیں لکھی گئی ہیں اس کے اوپر، جیسے قابل زیارات ہیں اس میں کتابیں، کتاب المشہد ہے، کتاب المزار ہے، یہ لکھی گئی ہمارے علماء نے لکھی کہ جس کے اندر انہوں نے زیارات، دعائیں، یہ سب چیزیں لکھی. حتیٰ احادیث سے یہ نکل کر آتا ہے کہ اگر آپ واجبات کو انجام دیتے، حرام سے بچتے ہیں، لیکن اس کے باوجود آپ آئمہ کے روضوں کی زیارت کے لیے نہیں جاتے، تو منتقصاً ایمان ہے آپ، آپ کا ایمان ناقص ہے. آپ کا ایمان قیامت میں جب اٹھیں گے آپ سے، مطلب آپ نہیں ہے، مطلب زیارت یا حدیث جن کو ایڈریس کر رہی ہے، مخاطب کر رہی ہے، وہ جب قیامت میں اٹھے گا تو اس کا ایمان کم ہوگا.
کیا مطلب قبول ہے؟ ایک سوال ہے، یہ خود ہر مومن کے لیے کہ کس طرح سے تمہارے دل میں تڑپ پیدا نہیں ہوتی. آپ سے کہا جائے آپ کہاں سے ہیں صاحب؟ میں فلاں شہر سے ہوں. اچھا فلاں شہر سے، کیا ہوا آپ کا کوئی تعلق ہے اس سے؟ ہاں ہمارے پردادا جو تھے وہاں سے تھے اور ہمارے پردادا کی قبر وہاں پر ہے. پردادا کو آپ نے دیکھا بھی نہیں ہے، کوئی تعلق بھی نہیں ہے ظاہری لحاظ سے، لیکن ایک چمک سی آتی ہے، ایک ذہن میں جھٹکا لگتا ہے. تو پردادا میرے، آپ کے پردادا، پردادا کے پردادا، حسین ابن علی فرزند رسول یا آئمہ معصومین کے روضہ حرم، ان کے بارے میں جب ان کے شہروں کی بات ہو، ان کی قبروں کی بات ہو، تو کیوں آدمی کا دل نہیں چاہتا کہ نزدیک سے جا کر دیکھے؟ لہٰذا ایک سیدھا سادہ یہ فلسفہ بتایا میں نے متقصد ایمان ہونے کا، کہ تمہارا ایمان ناقص ہے، کیوں تمہارے دل میں تڑپ نہیں آتی؟ اگر یہ فرض یہ کہا جائے کہ حسین ابن علی کے نام پر جو پانی پلائے، جو کھانا کھلائے، فرش اعضا بچھائے، اپنے گھر میں جو مصائب کا ذکر کرے، دو آنسو نکلے، اہل بیت کہہ رہے ہم اس سے خوش ہوتے ہیں، ہم دعا کرتے ہیں، فاطمہ زہرا دعا کرتی ہے، یہ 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 چیزیں، اور میں سن رہا ہوں بیٹھ کر، گویا کہ بدن میرا سن ہو چکا ہے اور مجھے کچھ فیلنگ نہیں آتی، ایک تڑپ نہیں آتی کہ میں بھی پانی پلاؤں، میں بھی سبیل لگاؤں، میں بھی نظر نیاز کروں، میں بھی فرش اعضا بچھاؤں، میں حسین ابن علی کے حلقۂ باتوں میں شامل ہو کر ختم کروں، عزاداروں کی خدمت کروں. تڑپ نہیں آ رہی، اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب کھینچاؤ نہیں ہے. کھینچاؤ اگر نہیں ہے تو کیا مطلب؟ مفردی اس میں کوئی کمی نہیں ہے ذات حسین ابن علی میں. کمی کس کے اندر ہے؟ میری ذات میں. میں خالص لوہا نہیں ہوں، مجھ میں امپیورٹیز ہیں، ناخالصی ہے، اس کو ختم کیا جائے. احادیث معصومین جو ہے انسان کو جھنجھوڑتی ہے، زنگ کو جیسے ریگمال ہوتا ہے نا سینڈ پیپر، وہ رگڑتا ہے انسان تو اس کے اندر ایک جلا ملتی ہے، چمک ملتی ہے. لہذا یہ فلسفہ ہے احادیث کے ذریعے گفتگو کرنے کا، اور عزاداری سید شہداء کے سلسلے میں جو فضائل وارد ہوئے. اب اگلی بات، عزاداری کا مطلب کیا ہے؟ ماتم کا مطلب کیا ہے؟ بکا کا مطلب کیا ہے؟ بکا کیوں سوار ہے؟ بکا پر سوار کیوں رکھا گیا؟ بکا کی اتنی فضیلت کیوں ہے؟ میں اس سوال کا جواب دینے سے پہلے پوچھتا ہوں، نماز واجب ہے کیا مطلب؟ باپ کی اطاعت واجب ہے ضروری ہے کیا مطلب؟ ماں کی اطاعت واجب ہے کیا مطلب؟ چھوٹوں پر رحم مطلب کیا ہے؟ جانوروں کو اذیت مت دو، آئمہ نے فرمایا مثلا، اس کا کیا مطلب ہے؟ چھوٹوں کو سلام کرو، بڑوں کو سلام کرو، اس کا کیا مطلب ہے؟ پیاسے کو پانی پلاؤ، اس کا کیا مطلب ہے؟ اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب یہی کہ جو لفظ کہہ رہا وہی مطلب ہے. بکا اور حسین کا مطلب کیا ہے؟ بھائی روزہ رکھنے کا مطلب کیا ہے؟ روزہ رکھو بس. عجیب سوچ یہ ڈیولپ ہو گئی ہے کہ اگر آپ روزے کے فضائل کے بارے میں گفتگو کریں، سب سنتے رہتے ہیں لوگ، آپ حج کے فضائل کے بارے میں گفتگو کریں لوگ سنتے ہیں، آپ کسی بھی چیز کی فضیلت کے بارے میں بات کریں لوگ سنتے ہیں، لیکن جب عزاداری کی فضیلت کے بارے میں بات کریں تو یہ ایک مسئلہ ہے کہ بس عزاداری کرتے رہے، اس کا مطلب ہے سب واجبات چھوڑ دیں. بھائی اگر ایک ڈاکٹر سیب کے فوائد پر بات کر رہا ہے تو آپ سیب کے فوائد سن کے اس پر عمل کیجئے. آپ کھڑے ہو گئے، آپ انار کے فائدے پر بات کیوں نہیں کرتے ہیں؟ بھائی انار کے فضائل کا کون منکر ہے؟ جس طرح سے معصومین نے جس چیز کو جتنی فضیلت بتائی ہے، میں اس سے ہٹ کر تو کچھ گفتگو نہیں کر سکتا. اگر متواتر مسلسل احادیث آئیں کہ کسی مومن کے صاحب ایمان کے آنکھوں سے آنسو بہے، یہ فضیلت ہے. اب آپ یا تو مانتے ہیں چھٹے امام علیہ السلام نے بات فرمائی ہے یا نہیں مانتے. ایک روایت نہیں ہے، دو نہیں ہے، تین نہیں ہے، دس نہیں ہے، بیس نہیں ہے. ہمارے پاس فقہ میں بعض چیپٹرز میں چھ روایتیں، بعض جو اطب و اشربا کے، بعض ابواب ہیں، یعنی کھانے پینے کے، کیا چیز کھانا پینا حرام ہے، کیا چیز حلال ہے، اس کے اندر چیپٹر ہے. مطلب سب والے کھر والوں میں جانور کون سا حلال ہے، مشروبات میں کون سے مشروبات حلال ہیں، نشے والی چیزیں حرام ہیں تو کس بنیاد پر، حلال ہیں تو کس بنیاد پر. تو بعض چیپٹرز اس میں چھ روایتیں ہیں، پانچ روایتیں علماء فتویٰ دیتے ہیں اس کو، بس چھ روایتوں میں. یعنی آپ کے گھر کے دروازے پر نعوذ باللہ امام صادق آئے اور دس بیس سال تک پکار پکار کے ایک چیز کہتے رہے، تب آپ کہیں گے میں ایک جملہ کہہ دیا، سند صحیح ہے، ختم بات، عمل کرو. یعنی سادی ترین چیز کو ہم نے اتنا پیچیدہ بنا دیا. لہذا عزاداری کی جو فضیلت ہے، عزاداری کی جو فضائل ہے، وہ معصومین نے کہیں. جب میں پہلے بھی یہ بات کہہ چکا ہوں، اور نئی نسل بیچاری ہماری
یعنی بہت سی باتیں جو صحیح ہیں حقیقت پر مبنی ہیں، عزاداری کا ثواب، مختلف چیزوں کا جو ثواب ہے، عزاداری کو چھوڑیے، تمام جو دین کی چیزیں آئی ہیں، میں اس لیے بہت سکون سے بات کروں کہ الحمدللہ کوئی اتنا زیادہ بڑا مجمع نہیں، البتہ آپ کو مجمع کہنا غلط ہے، لیکن الحمدللہ ذاتی طور پر میں آپ سب حضرات کو جانتا ہوں اور آپ سب حضرات مجھے جانتے ہیں، اس لیے بہت آرام سے بات کروں کہ انشاءاللہ 40-50 منٹ سے زیادہ آپ کی زحمت نہیں ہوگی. تو اس کا نقصان کیا ہوتا ہے؟ اس کا نقصان یہ ہوتا ہے، پہلی بات کہ روایات اور احادیث اہل بیت کو اس سے سنیے، سمجھیے کہ جس کی سمجھ میں آ رہا ہو بات کیا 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 کی جا رہی ہے. میں مثال دیتا ہوں، اب یہاں پر ایک ہمارا یہ بچہ ہی بیٹھا سب سے کم سن، اس کے لیے میں نے میڈیکل کی کتاب کھولی، انجیکشن لگانے کا طریقہ، ڈاکٹر واکٹر تو میں اب کوئی ہوں نہیں، میں نے کہا بھائی آج کیا کتاب ہے گوگل سب پر دیکھا، اس میں اگر انجیکشن کھولے آپ جو سوئی ہوتی ہے اگر وہ سیل اس کی ٹوٹی ہوئی ہے پھٹا ہوا تو آپ یوز مت کیجیے، ہم سب جانتے ہیں. آپ نے بلایا گھر میں کسی کو یا ہاسپٹل گئے تو نرس نے کمپاؤنڈر نے ایک وارڈ بوائے نے اس کو پھاڑا، دیکھا اب رک جائیے ایک سیل، جی صاحب کیا بات ہے، اس میں لکھا ہوا ہے کہ جب تک سیل جڑی ہوئی ہے تو آپ استعمال کر سکتے ہیں، اگر پھاڑی گئی سیل تو پھر آپ استعمال، آپ نے سیل کھولی کیوں؟ دیکھیے جملے کے لحاظ سے تو ماننا صحیح ہے، لیگلی قانونی وہ میرے سامنے اس نے کھولی ہے اور رکھ کر لایا، وہ دیکھیے سیل پھٹ چکی ہے اس کی، اس نے انجیکشن کو توڑا، اس کے اوپر جو الومینیم کی چھوٹی سی شیٹ ہوتی ہے اس جو کیا کہتے ہیں اس کو مجھے نہیں پتا کیا ہے، اس پیس کو ہٹایا اس نے یا شیشے کا انجیکشن اس کو کاٹا اور اسے رکھا ٹیبل پہ، انجیکشن کو تیار کیا، اسپرٹ کا وہ پھایا لایا، اردو کا بڑا دقیق لفظ ہے پھایا، یا وہ جو کاٹن لایا تاکہ اس کو الکوہل سوائب کے تاکہ مجھے لگا کے انجیکشن لگا سکے. بولے کھولا کیوں آپ نے؟ کہ کھولے بولے کیسے لگا، نہیں اس کا سلسلہ کچھ اور ہے، لکھا ہوا ہے اس کے اوپر کہ جب تک اس کی سیل پیک ہے یہ، اگر آپ کو سیل ٹوٹی ہوئی دیکھے آپ یوز مت کیجیے، جملے کے لحاظ سے بات صحیح ہے لیکن وہ ہنسے گا بڑے زور سے ڈاکٹر. لہٰذا احادیث اور روایات سمجھنے کے لیے اس سے سمجھا جائے، دیکھا جائے کہ جو جانتا ہوں کہ روایات سے گفتگو کس طرح کی جاتی ہے، بتا بڑی پیچیدہ روایت نہیں، بہت آسان اور سیدھی سادھی روایت ہے، جتنا مسئلہ گمبھیر تھا آئمہ کی نظر میں آئمہ نے اتنی زیادہ سیدھے سادھی روایت کے ذریعے گفتگو کی. یہاں تک بات. ایک اور بات کیا، اب ہم آگے جو یوٹیوب ہے، واٹس ایپ ہے، آگے یہ سب جو چیزیں چل رہی ہیں، بچوں کے ہاتھ میں چیز آتی ہے وہ کہ دیکھیے یہ چیز اس میں ایسے ہے، وہ چیز ایسے ہے، عزاداری ایسے نہیں ہے، اس کا مطلب ہے گناہ کریں، آپ نے گناہ کا پرمٹ دے دیا، عزاداری کیجیے آپ کے گناہ معاف ہو گئے، یہ تو کیا بات ہوئی، نماز کہاں گئی، روزہ کہاں گیا؟ آپ جس فریضہ دینی پر بھی، جس مذہبی ڈیوٹی پر، چاہے مستحب ہو چاہے واجب ہو، گفتگو کیجیے، آپ اسی پر گفتگو کر رہے ہیں نا. اگر آپ حج کی فضیلت پر گفتگو کر رہے ہیں، جس نے حج کیا، حج سے لوٹ کے آیا، ایسے پاک ہو گیا گناہوں سے جیسا کہ اپنی ولادت کے دن وہ پاک تھا، یہ تو پھر آپ نے گناہوں کا پروانہ دے دیا سب کو، سارے سال گناہ کرو اور حج پہ چلے جاؤ. تو بھائی میرے برادر، پروردگار نے یہ واجبات مستحبات رکھے اسی لیے کہ گناہگار اس کے ذریعے پاک ہو. آپ ایک ہی دفعہ آئیے اور واجبات اور مستحبات کے پورے دفتر کو، تمہار کو، پلندے کو لپیٹیے اور اٹھا کر دریا بڑھ کر دیجیے، سہرا دیجیے دریا میں، کیونکہ جو مستحب بھی ہے وہ آپ کے گناہوں کو معاف کرتا ہے. آپ درود بھیجیں، آپ جو بھی درود بھیجیں صحیح، گناہوں کو معاف کرتا ہے. قرآن پڑھیں، اگر ماں باپ کافر بھی ہو، مشرک بھی ہو، دیکھ کر میں قرآن پڑھ رہا ہوں، ماں باپ کے گناہ جھڑ رہے ہیں، میرے گناہ کم ہو رہے ہیں. فضیلت لکھی ہوئی کوئی حدیث مولا کائنات کی، میں نے اپنی آنکھوں سے جو گناہ کیا اگر اس حدیث کو پڑھوں گا میری آنکھوں کے گناہ معاف ہو رہے ہیں. نبی کریم کا نام لکھا جائے، میں نام لکھوں اور اس پہ لکھوں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، روایت ہے کہ جب تک یہ نام یہاں لکھا ہوا ہے نبی کے نام کے ساتھ، تمہارے نام میں صلوات کا اضافہ ہو رہا ہے. درخت لگا دیا جائے ایک، آپ کی آنکھیں بند ہوئی، خدا آپ کو سلامتی دے، دوئی نہ مڑ دے، بہت آئی، ثواب ملتا رہے گا، کنواں کھود کے گئے. تو مستحبات میں ایک چیز تھوڑی ہے، دسیوں چیزیں. آپ کے پاس پیسہ ہے کہ نہیں، یہ ارب پتی آدمی ہے، سڑک پہ کانٹا پڑا ہوا تھا، آپ نے کانٹے کو اٹھایا اور کونے میں جا کر ڈسٹ بن میں پھینک دیا، اس کا ثواب ملے گا، صدقہ ہے. پتھر پڑا ہوا تھا نوکیلا، آپ نے کہا گاڑی گزرے گی اچھل کے لگے گا، آپ نے پتھر کو کونے میں رکھ دیا، صاحبان بنا دیا، لوگوں کے لیے پینے کے پانی کا بندوبست کر دیا، جانوروں کے لیے پینے کے پانی کا،
بندوبست کر دیا، ان سب کا اجر ہے، لہٰذا آزاداری کے بارے میں کہتا ہے کہ یہ تو اتنا بڑا اجر ہے۔ تو علی صاحب نے کہا کہ جب ایک جانور کو پانی پلانے کا ثواب ہو سکتا ہے، جب ایک اللہ کے کافر بندے کو پانی پلانے کا ثواب ہو سکتا ہے، اثرات ہو سکتے ہیں اس کے، تو سید الشہداء کے غم کو منانے میں اگر معصومی اتنا لمبا چوڑا ثواب بتا رہے ہیں محمد باز کے، تو اس میں ایسی حیرت کی کوئی بات نہیں ہے۔ آپ قضیے کو ادھر سے مت دیکھیے، قضیے کو ادھر سے دیکھیے۔ آپ یہ مت کہیے کہ صرف امام حسین کی شہادت کا ذکر کیا جائے، آنسو بہ جائے، اتنا لمبا ثواب، اتنا چوڑا ثواب، اتنا بڑا ثواب کیوں ہے یہ، اس کی کیا وجہ ہے، ہم نہیں سمجھ سکتے۔ سوال ادھر سے کیجیے نا کہ آخر جا کر ڈھونڈی کہ حسین ابن علی میں کیا فضیلت ہے کہ جس پر گریہ اتنا زیادہ ثواب کا حکم ہے، حضرت یحییٰ پر گریہ کا حکم نہیں ہے جبکہ وہ بھی شہید ہوئے، حضرت زکریا پر گریہ کا حکم نہیں، تو کوئی تو فلسفہ ہوگا، اب آپ کی سمجھ میں آئے یا نہ آئے۔ لہذا اور دوسری بات یہ کہ اگر گریہ کا ثواب اتنا ایک معمولی چیز ہوتی اور اتنی کم ترین چیز ہوتی، تو علامہ مجلسی نے بہار الانوار میں روایت نقل کی ہے، ایک دور پڑی یہ ہے کہ ان کا رائے تو فی کتب بازل بہت سخی، اس طرح سے بعض بہت سخت لوگوں کی کتابوں سے میں نے یہ بات دیکھی ہے، وہاں پر وہ دخل کر، وہ کیا ہے، وہ جو روایت آپ سنتے ہیں کہ کون روئے گا رسول خدا کے ساتھ جناب سید صلی اللہ علیہ کی گفتگو، تو اس چیز کو انسان اپنے ذہن سے نکالے کہ ہر چیز میری سمجھ میں آنی چاہیے، ہر چیز مجھے دیکھنی چاہیے۔ آپ کا دوست ہے، کروڑ پتی ہے، وہ بھی رسائل ایمان، آپ نے کہا کہ میرے گھر پہ آ جانا غدیر کے دن، آ گیا، روزہ کھلوا دیا، کھانا کھلوا دیا، دو ظہر کے دن دوپہر کا کھانا کھلا دیا آپ نے اس کو، ایسا ہے کہ جیسے تمام انبیاء کو آپ نے کھانا کھلایا اور صدیقین کو، پتہ نہیں یہ صحیح نہیں ہے کیونکہ یہ تو خود کروڑ پتی ہے، غریب کو غدیر کا دن اتنا امپورٹنٹ ہے خدا کی نظر میں، خدا چاہ رہا ہے کہ مومن کے درمیان کی پریکٹس نارمل ہو جائے، ایک سیکنڈ نیچر کے طور پہ ہو جائے، اتنی زیادہ ہو جائے کہ انسان غدیر کے دن ڈھونڈے کوئی صاحب ایمان ہے اس کو کھانا کھلا، ایک آدمی کو کھانا کھلانا صاحب ایمان کو، تمام انبیاء کو صدیقین کو کھانا کھلانے کے برابر ہے، یہ کیا بات ہوئی۔ تو حضور دیکھیے حقیقتوں کو آپ نہیں تول سکتے، حقیقتوں کو تولتا ہے امام معصوم، حقیقتوں کو تولتا ہے پروردگار عالم، وہ اس حقیقت کو جانتا ہے جبھی اتنا بڑا ثواب اس پر مترتب کر رہا ہے۔ لہذا بجائے اس کے کہ ایسا کیوں اور ویسا کیوں ہے، اس دسترخوان میں سب نے مطلب کی چیز اٹھائیے، کھائیے اور قبر و قیامت کی تیاری کیجیے۔ اگلی بات جو یہ وہ یہ ہے کہ اگر اتنی معمولی چیز ہوتی ہے تو ہر امام، حتی رسول خدا اس پر تاکید نہیں کرتے، تمام ائمہ کی طرف سے آپ کو تاکید ملے گی عزاداری پر، تمام ائمہ کی طرف سے، حتی چھٹے امام اتنے خطرناک دور میں ہارون مکفوف، نابینا صحابی ہے امام صادق علیہ السلام، ہارون مکفوف، وہ آتا ہے، امام کہتے ہیں کہ برسیہ پڑھو، برسیہ پڑھتا ہے، امام کہتے ہیں ایسے نہیں جیسے پڑھتے ہو وہاں پر اپنے ساتھیوں کے ساتھ بیٹھ کے، یعنی تردم میں، اس کا مطلب کیا ہے، ہمارے یہ کیا کہا جاتا ہے، خوب سنیے گا، اور نا یہ کوئی امام حسین پہ رونے نہیں آتے، یہ نوحہ خان کی آواز پہ روتے ہیں، یہ اس کے اشعار پہ روتے ہیں، جو اس کے تردم پہ روتے ہیں۔ اچھا تردم پہ ہوتے تو آپ کو پرابلم کیا نوح خان کی آواز پہ اگر گلا دبا دیجیے اس بیچارے نوح خان کا، بھائی وہ آ رہا ہے، اس کی آواز اچھی لگ رہی ہے، پسند ہے اس کو اس کی نوح خانی، وہ اس پر آ کر گریا کر رہا ہے، اگر امام کی طرف سے کوئی بد آئی ہو، مبادرت آئی ہو، تو آپ اعتراض کیجیے، اگر وہ لہو لہب کی محفل کی طرز کے ساتھ نوح پڑھ رہا ہے، اگر اشعار غلط ہیں، حرام بات کر رہا ہے، توہین کر رہا ہے اہل بیت کی، ایک الگ بات ہے۔ بالآخر جب امام معصوم فرما رہے ہیں کہ اسی طرح پڑھو جیسے اپنے ساتھیوں کے ساتھ بیٹھ کے پڑھتے ہو، پردہ لگایا گیا، خواتین کو بلایا، خواتین نے گریہ کیا، چیخ کر ہارون رک گئے، امام نے کہا پڑھو، یعنی وہ امام معصوم کہ جو اپنے گھر کی خواتین کی آواز باہر جانا ناپسند کرے، اگر ایک صحابی آئے نامحرم، خواتین کی آواز گریے کے لیے بلند ہو جائے، امام کے پڑھتے رہو، کیا مطلب ہے اس بات کا، اس کا یہ سلسلہ ہے کیا؟ اور امام سجاد کو دیکھیے،
हजरत अब्बास के बेटे को देखकर आंखों से टप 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 आंसू बहने लगते, बेटे को देखा है सिर्फ। छठे इमाम फरमाने इतना यौमल हुसैन अक्रह जुफूदन, फरमाने छठे इमाम के हुसैन इब्न अली के दिन आशूर के दिन ने हमारी पलकों की जड़ों में जख्म डाल दिया। ये एक घंटा रोने की बात नहीं है, ये दो घंटा रोने की बात नहीं है, ये तीन घंटा रोने की बात नहीं है, ये कितना रोते हैं इमाम रोजाना इमाम हुसैन पर हमें नहीं पता। अक्रह जुफूदन, इमाम बाकर अलैहिस्सलाम फरमाते जब भी मैं हुसैन इब्न अली की औलादों को देखता हूँ, अब आप कहेंगे इमाम बाकर अलैहिस्सलाम खुद हुसैन इब्न अली की औलाद है, यानी बहरहाल करबला के वाक़े में इमाम के साथ कुछ बच्चे भी थे। इमाम ने फरमाया जब भी हम देखते थे खनकत ने इब्रा, मुझे ऐसा रोना आता है कि मुझे गले में हलक में उच्छू लग जाता है। आप देखिए कि अगर ये जो है ना, ये जो क्रिया है ये तकवे के लिए, हराम से बचने के लिए, वाजिबात तक जाने के लिए। इमाम सादिक कौन से वाजिब को तर्क करते थे? जनाब रुबाब ने किस नाउज़ में वाजिब को तर्क किया था? एक साल तक धूप में बैठी रही, उसकी हालत में दुनिया से तशरीफ ले ली, ठंडा पानी नहीं पिया जब तक के मुख्तार ने सर नहीं पीते। बदतहलत निसाउद वला उधनत रुसुद, हमारी खवातीन ने सरों में तेल नहीं डाला, आंखों में सुरमा नहीं लगाया, काले कपड़े नहीं उतारे जब तक के मुख्तार ने सर नहीं भेजा। सुबह शाम गिरिया। इमाम सज्जाद रिवायत है मुख्तले अबी मुकर्रम, मुख्तले अब्दुल रज़ाक मूसी मुकर्रम की, कहते हैं कि खवातीन अहले बैत की आज़ादारी में मशगूल रहती थी, खाना कौन पकाए? इमाम सज्जाद खाना पकवाते थे। वक्त का इमाम नमाजें पढ़नी है उसको, कुरान पढ़ना है उसको, इबादत करनी है, शागिर्दों की तरबियत करनी है, ये मामूली काम किसी और को दे दें इमाम सज्जाद, इमाम सज्जाद जिम्मेदारी देते थे। अब खुद पकाते थे अपने दस्ते मुबारक से या गुलामों नौकरों कलीजों के जरिए। इस बात को समझिए, यकीनन हुसैन इब्न अली पर गिरिया तक्वा कल्ब की अलामत है, लेकिन ये सोच गलत है कि अगर आप आज़ादारी कर रहे हैं और आप हराम से नहीं बच रहे, वाजिबात को अंजाम नहीं दे रहे, आपकी आज़ादारी बेकार है। क्या मैं ये कह सकता हूँ कि आप जो खुब्स दे रहे हैं परफेक्ट एक्यूरेसी के साथ प्रिसाइजली बिल्कुल दकीक हिसाब लगा रहे हैं अपने खुब्स का दे रहे हैं अपने मर्जी को, लेकिन आप नमाज नहीं पढ़ते, खुब्स आपका कबूल नहीं है, किसी मर्जी से फतवा दे आइए, उसमें मैं अभी बैठा हूँ। लिहाजा आज़ादारी सैयद शहदा दीगर तमाम वाजिबात फ़राइज मुस्तहबात की तरह, किस लिहाज से उसकी तरह? जब वो चीज़ उसका मौका आया तो आप उसको अंजाम दीजिए। मैं आपसे ये कह सकता हूँ कि अगर आप मुज़दलिफ़ा में रुके, अरफात में गए, मिना में आपने रंग जवाहरात किया और घर आकर अगर आपने फर्ज के फला काम किया, आपका हज बेकार, हज कबूल ही नहीं हुआ। नहीं कह सकता मैं, हर चीज़ अपनी शराइत के साथ अगर अंजाम दी जा रही है तो वो चीज़ वाकई हो रही है। आइमा की तरफ से इतनी ज़्यादा ताकीद आज़ाद आ रही कि हमें ज़माने ग़ैबत कुबरा में दो चीज़ों की बहुत ज़्यादा ताकीद है, वैसे बहुत सारी चीज़ों की ताकीद है लेकिन कम्यूनिटी लेवल पर एक बल्कि तीन चीज़ों की। एक ये कि अपने बिरादरान मोमिन का ख्याल रखो, यानी ये मामूली चीज़ नहीं है, इस हद तक शिद्दत से कहा गया है कि हत्ता हर मुस्तहब से बढ़कर, हत्ता अगर आप उमरा रजबिया करने जा रहे हैं, अगर आप ज़ियारत पर जा रहे हैं, अगर आप मशहद जा रहे हैं, मखसूसी ज़ियारत है रजब की, और एक मोमिन की हाजत आपके वजूद से वाबस्ता है, अगर आप चले जाएंगे उसकी हाजत फौत हो जाएगी, और हाजत ऐसी नहीं है कि वो कह रहा है मुझे एक टूथपिक ला कर दे दो या मुझे एक माचिस की डिबिया ला कर दे दो, एक हाजत ऐसी है कि जो अब एक अलग बहस है, आप उसकी हाजत को जाकर अंजाम दीजिए, उसकी हाजत को पूरा कीजिए, उसकी ज़रूरत को पूरा कीजिए। इतनी ज़्यादा मोमिन की ताकीद है, वो भी क्यों है, किस वजह से? क्योंकि ये शख्स साहिब ईमान है, इसके दिल में मोहब्बत है अली इब्न अबी तालिब, हुब अली इब्न अबी तालिब जहाँ पर है कितनी फजीलत है उसकी। छठे इमाम ने फरमाया हमारे हक को खफीफ शुमार किया उसने जिसने हमारे किसी चाहने वाले की तौहीन की या उसकी तरफ तवज्जो नहीं की। तो ये चाहने वाले की तौहीन और चाहने वाले पर तवज्जो ना करना, चाहने वाले के हक को ज़ाया करना, हमारे हक को ज़ाया किया। सैयद शहदा और परदिगार जो मैंने आयत पढ़ी कुल्ला असलकुम अलैहि अजर इल्ला मवद्दत फिल कुर्बा, कॉमन सेंस क्या कहती है कि अगर तुमने नबी के घर वालों से मवद्दत की तुमने रसूल की रिसालत का अजर अदा कर दिया। कॉमन सेंस क्या कहती है? कहती है ना जो शख्स 1400 साल पहले आया, पाँव में उसके कांटे घुपे, पत्थर मारे गए, जख्म लगे, भूख प्यास बर्दाश्त की, बीवी उसकी दुनिया से चली गई जनाब खदीजा कुबरा सलामुल्लाह अलैहा, तो अब उसके बच्चों के साथ ये हुआ, कहीं पर एक जलसा हो रहा है कि भाई उसके बच्चों के साथ ये हुआ, तो जाना चाहिए या नहीं जाना चाहिए, सुना जाए या ना सुना जाए? जाना
جبکہ قرآن تاکید کر رہا ہے کہ تم مودت کرو، اجر رسالت کو ادا کرو، تو یہاں پر کوئی بحث کی گنجائش رہتی نہیں ہے. محبت اہل بیت، مودت اہل بیت ایسی چیز ہے کہ جو کسی بھی واجب کے برابر نہیں آ سکتی، کیونکہ اجر رسالت کو ادا کر رہی ہے. لہذا ایک چیز میں نے کہا، مومنین کی خدمت، مومنین کی حاجت روائی جس حد تک ہو سکے. دوسری چیز کیا، حضرت حجت کی معرفت زیادہ سے زیادہ حاصل کرنا، اور امام زمانہ کے ظہور کے لیے دعا کرنا، امام زمانہ کے ذکر کو عام کرنا، امام زمانہ کی امامت کو، محبت کو، عقائد کو، اعتقاد کو ان کی امامت پر عام کرنا، گھر میں بھی بچوں کے ساتھ عقیدہ امامت حضرت حجت سلام اللہ علیہ کی امامت کی جڑوں کو گہرا کرنا. تیسری چیز جو ہمیں ملتی ہے وہ ہے، اچھا 1 2 3 جو میں نے کہا 1 2 3، یہ اس لیے نہیں کہ سب سے کم امپورٹنٹ کیا ہے، ایک میں گن رہا ہوں کہ 3 چیزیں یہ، وہ کیا ہے، وہ عزاداری سید الشہدا پر، آئمہ کے تمام آئمہ کی مسائل، اور سب سے زیادہ سید الشہدا کے مسائل. من تذکر مساوات، حدیث کے الفاظ ہیں نا، نہیں ہے، جس کو یاد آئے، خوب توجہ کیجیے گا، من تذکر مساوات، جس کو یاد آئے ہمارے ساتھ جو ہوا اور آنکھوں سے آنسو نکل پڑے، تذکر. اب بچے شاید مسکرائیں، آپ کرکٹ کے گراؤنڈ میں بیٹھے ہیں نا، ایک دم سے آپ کو مسائل یاد آئے، بیٹھے ہیں آپ کرکٹ کے گراؤنڈ میں، مسائل یاد آئے کس کے، آئمہ کو چھوڑ دیجیے، جناب سکینہ کے، تو آنسو نکل پڑے. کہیں بھی ہو، کسی حالت میں بھی ہو، ہمارے مسائل یاد آئے، خوب توجہ کیجیے گا. امام یہ نہیں فرما رہے کہ جو ہمارے مسائل کو یاد کرے، ذکر کرے، امام کہہ رہے ہیں کہ خود بخود آئے، یعنی غیر اختیاری کام. یعنی اگر آپ سے کہا جائے کہ تم پلکیں جھپکاؤ، جو پلکیں جھپکائے اس کا یہ ثواب ہے، آپ کے لیے عجیب دین ہے. من تذکر مساوات، خود بخود یاد آ گیا، آنسو نکل پڑے، کیا اجر میں ابھی پڑھوں گا آپ کے سامنے. تو یہ معمولی چیز نہیں ہے. خدا مغفرت فرمائے، آپ بہجت اور درجات بدن فرمائے. وہ کہتے تھے کہ جب حسین ابن علی کا ذکر ہو رہا ہے سمجھ لو وہ کربلا ہے، تو جب کبھی مجلس میں جاؤ تو یہ سب بھی کربلا جا رہے ہو، اگر کربلا نہیں جا سکتے تو کربلا جا رہے ہو، مجلس جہاں ہو رہی ہے مولا حسین کی. اب وہ ایک الگ بحث آتی ہے کہ غلط مصائب، صحیح مصائب، فلاں تاریخ، یہ وہ سب، یہ فضول کی بحث ہے، اس میں جانے نہیں چاہتا. مراجع کے فتوے موجود ہیں بالکل واضح، یعنی کوئی مراجع نے اس میں کسی بھی قسم کی تساہلی، کاہلی، نقص، خامی نہیں چھوڑا. ایک ایک بات پر، آزاداری کے ایک ایک ایونٹ پر مراجع کا فتویٰ موجود ہے. آزاداری جو بھی آپ کے ہوتی ہے ہندوستان میں، جو ہوتی آئی ہے 400 500 700 1000 سال سے، وہ سب کے سب تمام چیزوں پر جواز کا فتویٰ مہاراج کا موجود ہے. اب آپ کے مولانا وہاں پر سبیل تھی تو لڑکیاں لڑکے کھڑے ہوئے تھے، کنویں سے کنواں اچھل رہا تھا، تو یہ تو واضح ہے. یقین کیجیے آپ جس سے پوچھیں، جو خود وہاں پر کھڑے ہو، کیا اس طرح سے صحیح ہے کھڑا ہونا، وہ کہے گا غلط ہے، مولا حسین کو پسند نہیں. تو ایک غلط چیز جو ہو رہی ہے اس کی وجہ سے آپ صحیح چیز کو ختم مت کیجیے. خانہ کعبہ طواف کے دوران جیبیں کٹتی ہیں، جیبیں کٹتی ہیں، بہت کم ترین گناہ بتا رہا ہوں. تو اس کا مطلب ہے کہ مہاراجی کہتے ہیں کہ حج غلط ہے، نعوذ باللہ، حج پہ مت جائیے. کوئی ایسا سلسلہ نہیں. ہم روایتوں کی طرف آتے ہیں اور روایتوں کو پڑھتے ہیں تاکہ بہت زیادہ ذکر نمائندہ ہوں. اب آپ روایت کے الفاظ دیکھیے، ایک چیز ہے جو مصائب کا ذکر کرے اس کے لیے اجر، ایک وہ ہے جس کے سامنے مصائب کا ذکر کیا جائے جو سنے، ایک وہ ہے کہ جس کو خود بخود مصائب یاد آ گئے. اچھا، عجیب بات ہے. اب یہ 3 چیزیں ہو گئی، جس کے سامنے ذکر کیا جائے، جو خود ذکر کرے، یا خود بخود ذہن میں آ جائے، 3 چیزیں ہو گئی. اب ان 3 چیزوں سے جب یہ بات کی گئی، آپ کے ذہن میں خود بخود مصائب آ گئے، آپ کے سامنے میں نے مصائب ذکر کیے یا آپ نے ذکر کیا، اب یہ 3 چیزیں ہو گئی. اب ان 3 چیزوں میں کیا آتا ہے؟ گریہ کیا آپ نے، آنسو بہے، روایت کے الفاظ ہیں، وتسیل دموعہ علی خدیہ، آنسو اس کے رخسار پر بہ گئے. دوسری چیز کیا، اغرقت عیناہ، آنسو نہیں بہے، آنکھوں میں آنسو بھر آئے، آنسو بھی نہیں نکلے. نفس المحبوب، آنسو نہیں نکلے، نہ آنکھ میں آنسو آئے. یہ آواز نکلی اس کے حلق سے. آٹھویں امام فرما رہے تسبیح کا ثواب ہے. یعنی آپ کہاں پر رکھیں گے حسین ابن علی کی عزاداری کو،
نہیں رکھ سکتے آپ کہیں پر. یعنی صرف حسین ابن علی کی عزاداری میں اگر شرکت کا موقع مل جائے تو انسان گھر جا کر سیدھا شکر کرے, اگر آئے تو شکر کرے. روایت ہے ہمارے پاس کہ اتنا ذکر صالحین تنزل الرحمہ, نیک لوگوں کے ذکر کے وقت رحمت نازل ہوتی, نیک لوگوں کے ذکر کے وقت. سید الشہداء کا ذکر کر رہے ہیں اور اس پوری رسومات کے ساتھ کر رہے ہیں جو خدا چاہتا ہے, تو رحمت کتنی نازل ہوگی. اور یقین کیجئے کہ بعض باتیں جو میں روایت میں دیکھتا ہوں پڑھتا ہوں, میں کیا کوئی بھی طالب علم مجھ جیسا, اتنی ساری چیزیں کہ آپ 2 مہینے 8 دن صرف انہی روایتوں پر ڈسکشن کیجئے, تجزیہ تحلیل کیجئے, تشریح کیجئے, تفسیر کیجئے, جو عزاداری کے ثواب بتاتی ہے اور جو گریے میں چیزیں ثواب پوشیدہ ہیں اور گریے کے جو اثرات ہیں. صرف 2 مہینے 8 دن اسی پر گفتگو ہو ختم نہیں ہوں گے. اتنے سارے ہمارے پاس اخبار اہل بیت ہیں, اتنی ساری روایات ہیں کہ جن کے بارے میں گفتگو کی جائے وہ ختم نہیں ہوگا, اور 2 مہینے 8 کب گزر جائیں گے آپ کو پتا نہیں چلے گا. آپ مولا کائنات کے فضائل, شہزادی کے فضائل, پنجتن کے فضائل مت پڑھیے, یعنی فرض کیجئے کہ نہ پڑھیں اور صرف یہ روایتیں پڑھتے رہیں. اس قدر تاکید ہے, یعنی انسان کی سمجھ میں نہیں آتا ہے, جو مولا کائنات کی زیارت کے لیے پیدل آئے ہر قدم پہ حج عمرے کا ثواب. آپ آ گئے نجف, حج عمرے کا ثواب نہیں ہے, اب زیارت کی, پیدل جاؤ تو واپسی میں بھی ثواب ہے. نہیں, یہ اس زمانے کے لیے تھا کہ جب لوگوں کے پاس گاڑی واڑی نہیں تھی تو بھائی امام کہتے تھے کہ جس کے پاس نہیں ہے وہ آئے. پیدل چلنے کا مطلب کیا ہے؟ یعنی پیدل چلنے کا مطلب یہ ہے, میں اپنی ایک سیدھی سادھی فکر بتا رہا ہوں, میں نہیں کہہ رہا آئمہ نے اس لیے فرمایا کہ رستہ پورا بھرا رہے, لوگ دیکھیں, لوگ تمہیں دیکھ کر زیارت کے لیے. کیا ہوتا ہے آج کل اربعین کی جو مشی ہوتی ہے, واک ہوتی ہے, کئی لوگ اس وجہ سے جاتے ہیں کہ بھائی مشی کریں گے جا کر. تو آپ نے کیا کیا مشی کرنے والوں نے؟ 1000 2000 نہیں, لاکھوں زائرین کو کھینچا. ایک فلسفہ اس کا یہی سامنے آ گیا کہ جو لوگ اپنے گھروں میں بیٹھے ہوئے تھے وہ آئے زیارت کے لیے. متوجہ ہو لوگ کہ کون ہے حسین ابن علی, متوجہ ہو لوگ کہ یہ کون ہے جو پیدل جا رہے ہیں. سامنے والا جو جا رہا ہے رکھ سیک لے کر, آپ کو پتا نہیں اس کے رکھ سیک میں ہے کیا, اگر تھوڑی دیر اور گزر گئی تو مطلب میں اس دنیا میں جا سکتا ہوں, لیکن آپ چلے جا رہے ہیں جیسے آپ مطلب کہاں پر دے رہے ہیں, اور پیسے دے کے آپ خطرہ خرید رہے ہیں. ایسے آدمی سے بڑھ کر تو کوئی بیوقوف نہیں ہو سکتا. لیکن یہ محبت حسین ابن علی کس وجہ سے؟ آئمہ کی طرف سے یہ چیز آئی ہے. تو کیا فرمایا امام نے, چھٹے امام نے, من ذکرنا عندہ, یہاں پر من ذکرنا عندہ, جس کے سامنے ہمارا ذکر کیا جائے. یعنی میں کہوں کہ چھٹے امام کا دور تھا, چھٹے امام کا دور تھا, میں کہوں جناب سیدہ ایک دفعہ گھر میں تشریف لائیں تو چکی پیسی ذکر کیا نا جناب سیدہ, ابھی وہ بھی نماز پڑھ رہے ہیں, آپ نے سنا آپ کے آنکھوں سے آنسو بہے. مسائب کا ذکر نہیں کیا میں نے, مسائب بہت دور کی بات ہے. فرمانے چھٹے امام کہ من ذکرنا عندہ, جس کے سامنے ہمارا ذکر کیا جائے. فضائل مسائل کچھ نہیں, مولا کائنات نے کنویں سے پانی نکالا, کنویں سے پانی پیا. ایک ایسا عاشق ہے, ایک ایسا شہدائی ہے مولا کا, خدا مغفرت کرے, درجات بلند کرے, آیت اللہ عظمہ شیخ مرتضیٰ حائری عاد اللہ مقام الشریف کے جو حضرت ولی عصر کی خدمت میں پہنچے تھے, اور عجیب عالم دین تھا وہ شخص, عجیب عالم دین تھا. وہ جب پڑھا رہے ہوتے تھے فقہ تو کہتے تھے عدل رضا علیہ السلام, جب امام رضا سے روایت ہے تو ٹپ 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 آنسو بہنے لگتے تھے. تو اس طرح سے بھی لوگ تھے جس کے سامنے ہمارا ذکر کیا جائے. ففاوت عیدہ, اس کی آنکھوں سے آنسو بہ نکلے. ولو مثل جناح الذباب, مکھی کے پر کے برابر. غفر اللہ ذنوبہ, خدا اس کے گناہوں کو بخش دے. اتنی سی بات ہے, اتنی سی بات ہے, اتنی سی بات پہ خدا گناہ بخش دے. اس کا جواب میں یہ دے رہا ہوں کہ اہل بیت کو اتنی اتنی سی باتوں پہ ستایا گیا, تو بھائی خدا نے کہا کہ تم کو اتنی اتنی سی باتوں پہ ستایا جا رہا ہے, اب ہم اس کے مقابلے میں تمہاری اتنی اتنی سی باتوں پہ جنت بانٹیں گے. جس کو نہیں یقین آ رہا, میں ہمیشہ قائم رہتا ممبر سے, آپ کو پسند نہیں آ رہی ہے روایت, مت عمل کیجیے, مت آئیے مجلس میں,
O adamlar ek dost kehte hain maulana itni zyada tabat tabat kijiye logon ko jannat ki logon se aap log ki baat nahi kar rahe ek aur jagah yahan se kafi dur ki baat hai ke bolte jannat pe hame chahiye khudi khudi jagah zyada log jannat mein aa gaye to masla ho jayega to isliye rehne dein ko inke hal pe ab wo kya hal tha wo ek alag baat hai ke kya silsila tha bakki ke jina hai zubaan nahi ka imam ne bakki ke do paron ki tarah nahi ka ایک پر کے برابر آنسو دکھا رہا ہے. اگلی روایت چھڑے امام سے فرماتے ہیں کہ یہ روایت بہت دفعہ سن چکے ہیں. فوزین سے کہا کہ تجلسون و تتحدثون بیٹھتے ہو گفتگو کرتے ہو؟ قال نعم جی ہم نے رسول اللہ ہم آپ کے چاہنے والے ملتے ہیں مل کر بیٹھتے ہیں گفتگو کرتے ہیں. فقال نعم جی ہم نے رسول اللہ بیٹھتے ہیں. امام نے فرمایا ان تلک المجالس احبها میں ان مجالس سے تمہاری جو بیٹھتے ہو ہمارے بارے میں گفتگو کرتے ہو میں محبت کرتا ہوں ان مجالس سے. بہت بڑی بات ہے اگر امام صادق کہنا میں محبت کرتا ہوں ان جبرائیل عزرائیل میکائیل اسرافیل روح القدس جنت کی حوریں عالم قدس عالم ملکوت پروردگار عالم یہ سب کے سب محبت کرتے ہیں. تو حضرت قصہ کے بارے میں ہم نے پڑھا ہے تو کہ جہاں بھی ذکر کیا جائے وہ آپ کو یاد ہے میں وہاں آپ کو آپ کا وقت نہیں دوں گا. تو جہاں پر ہمارا ذکر کیا جائے وہاں پر یہ ہوتا ہے میں ان مجالس سے تمہاری محبت کرتا ہوں. احیو فاحیو امرنا ہمارے امر کو زندہ کرو. فرحم اللہ من احیا امرنا ہمارے امر کو جو زندہ کرے گا خدا اس پر اپنی رحمتیں نازل کرے گا. یا فزیل اے فزیل سنو من ذکرنا جو ہمارا ذکر کرے او ذکرنا عندہ اور جس کے سامنے ہمارا ذکر کیا جائے. پھر امام نے یہی بات نقل کی جو اوپر والی روایت ہے کہ اس کی آنکھوں سے آنسو نکل آئے. امر امام کیا ہے؟ آٹھویں امام سے روایت ہے چھٹے امام سے ہمارے علوم کو سیکھو اور ہمارے علوم کو سکھاؤ. یہ حضرت امام محمد باقر سے روایت ہے چونکہ امام نے اپنے پدر گرامی امام زینالدین علیہ السلام سے نقل فرمائی ہے. فرمایا ایما مؤمن دمعت عیناہ لقتل الحسین جس مومن کی بھی آنکھوں سے آنسو نکل گیا امام حسین کے قتل کی خاطر حتی تصیر علی خدیہ اس کے رخساروں پر گالوں پر بہنے لگے. فَوَعَهُ اللَّهُ بِهَا غُرَفًا يَسْكُنُهَا أَحْقَامًا خدا جنت کے ایسے حجروں میں اسے رکھے گا جو وہ ہمیشہ زمانت بعد زمانت اسی میں رہے گا. وَأَيَّمَا مُؤْمِنِن کوئی بھی مومن ایسا نہیں ہے جس کی آنکھوں سے آنسو بہنے نکلے اور گال پر بہے. فِيمَا مَسَّنَا مِنَ الْعَذَا آنسو بہے اس چیز کے سلسلے میں کہ جو اذیت ہم کو ہوئی ہے ہمارے دشمنوں سے پہنچی ہے دنیا میں. خدا اسے مبوا صدق اس جگہ پر رکھے گا کہ جو مقام صدق ہے. اب مقام صدق کیا ہے؟ یہ سورہ قمر کی آخری آیت. کیا کہا میں نے؟ سورہ قمر کی آخری آیت میں جا کر پڑھیے گا. وَأَيَّمَا مُؤْمِنِن مَسَّهُ أَذًى فِينَا یہ بڑی عجیب چیز ہے. جس مومن کو بھی ہمارے رستے میں کوئی اذیت پہنچے امام نے کہا بس سہو ازن بس کس کو کہتے ہیں؟ بس کرنا. امام نے کہا اصابت ہو بلان شدیدن بس سہو ازن نکرا ہے کوئی بھی کسی بھی قسم کی اذیت پہنچے. فدمعت عینہ ہو اس کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے حتی تصیر علی خدیہ اس کے رخساروں پر آ جائے. من مزازت معوذیہ فینا اور اس چیز کو نظر میں رکھ کر وہ تکالیف وہ کٹھن چیزیں کہ جو ہم پر گزری ان کو نظر میں رکھ کر. صرف اللہ عن وجہہ الاذی خدا اس مومن کی طرف سے بلاؤں کے رخ کو موڑ دے گا. اس کا مطلب کیا ہے؟ صدقہ دیتے ہیں قربانی کرواتے ہیں بلاؤں کے رخ کو آپ کی طرف سے موڑ دیا جاتا ہے. گریہ آئمہ پر ایک صدقہ ہے جو آپ کی طرف سے بلاؤں کو موڑ دیتا ہے. وَعَمَدَهُ يَوْمَ الْقِيَامَ مِنْ سَخَتِهِ وَالنَّارِ خدا قیامت کے عذاب سے اس کو بچائے گا اور آگ سے اسے بچائے گا. آن لائن آج کل ایک مسئلہ آ چکا ہے. آن لائن خدا بچائے اس وقت سے. ایک دفعہ ہم آن لائن سنتے ہیں کرسی میں بیٹھے ہوئے زمین میں بیٹھے ہوئے سامنے ٹی وی چل رہا ہے موبائل رکھا ہوا ہے سن رہے ہیں. ایک دفعہ اعاذنا اللہ من شرور انفسنا نعوذ باللہ ایک دفعہ انسان آن لائن سن رہا ہے پیر پر پیر رکھے ہوئے ادھر چائے کا کپ رکھا ہوا ہے یہاں پر پاپڑ یا چپس رکھے ہوئے. یہ
خلاف ادب ہے، یہ خلاف ادب ہے کہ کس کا ذکر کیا جا رہا ہے کہاں سے، یہ خلاف ادب ہے. تو بولنا چائے پینا حرام ہے، نہ چائے پینا حرام ہے نہ چپس کھانا حرام ہے، صرف مسئلہ یہ کہ خلاف ادب ہے کہ جس طرح سے انسان ایک دفعہ پانی پی رہا ہوتا ہے مجلس کے دوران چائے پی رہا ہے، یہ خود انسان سمجھ سکتا ہے. اب آپ آئیے دیکھیے کیا فرما رہے ہیں امام. امام فرما رہے ہیں کہ یہ آن لائن مجلس کی بات ہو رہی ہے. من جلس مجلسا یحیا فیہ امرنا، جو شخص کسی ایسی مجلس میں آ کر بیٹھے کہ جہاں پر ہمارے امر کو زندہ کیا جا رہا ہے، لم یمت قلبہ یوم تموت القلوب، اس دن اس کا دل نہیں مرے گا جس دن تمام دل مر جائیں گے. اچھا اب یہاں پر ایک مسئلہ ہے کہ میں تھوڑا سا مجلس کو اون کرنا سیکھی ہے. لاوارث کسی یتیم بچے کا ذکر نہیں ہو رہا ہے جو کسی عیسائی ہندو کی اولاد تھا، نعوذ باللہ من ذالک، حسین ابن علی کا فرش ہے. کوئی چیز آپ کو خالی دکھ رہی ہے اس کو بھریے جا کر، یا جو ریلیونٹ افراد ان کو بتائیے کہ یہ پرابلم آ رہا ہے اس کو دیکھیے. میں یہاں کی بات نہیں کر رہا، اس شہر میں دسیوں بیسیوں جگہ پر مجلس ہو رہی ہے. آپ جا رہے ہیں گئے ہیں کسی بھی جگہ، وادی کبیر ہے، یہاں ہے، متھرا ہے، روئی کی مسجد ہے، اور 10 جگہ ہیں، کسی بھی مسجد میں جا رہے ہیں اس شہر کی، آپ کو دیکھا پانی کی آفر لگی ہوئی ہے، باکس کی ٹیشو پیپر کی آفر لگی ہوئی ہے، وہاں تو سسٹم چل رہا ہے، ہم کیوں خرید کے لے کے جائیں؟ یہ مت کہیے کیوں خرید کے لے کے جائیں، یہ سوچیں کس کے لیے خرید کر لے کر جا رہے ہیں. لا کر رکھ دے انسان بتا دیں، یہاں کہیں کی بھی بات کر رہا ہوں. تو مجلس کو آپ اون کرنا سیکھیں. بعض کام ہوتے ہیں، میں نے پہلے بھی کہا کہ وہ اون نہیں کیے جا سکتے. مثلا میں کہوں کیمرے کو اگر خالی چل رہا ہے میں اس میں جا کر ہاتھ لگانا شروع کر دوں، یا کمپیوٹر ہے اس میں بیٹھ کر کچھ نہ کچھ اس کو کام پر اڑنا شروع کر دوں اس کے، تو یہ میرا کام نہیں ہے. ایک کام جو سیدھا سادہ کام ہے، آدمی نے دیکھا کہ فلاں مجلس میں گیا یہاں پر صابن نہیں، صابن لا کر رکھ دے خرید کر، دیکھیں اب پانی کم ہو رہا ہے، 10 باکس اپنی استطاعت کے مطابق لا کر خرید کر رکھ دے. تو مجلس کو جو جتنا اون کرے گا، جناب سیدہ اس کی اس خدمت کو دیکھتی ہے. اور میں نے علی بن بحزیار کی حدیث بھی پڑھی تھی آپ کے سامنے کہ جو امام محمد تقی علیہ السلام نے علی بن بحزیار کو خط لکھا تھا، ماں خفی علینا خدمتک فی الحر والبرد فی اللیل والنہار، علی بن بحزیار تم جو خدمت ہمارے لیے کرتے ہو رات کی تاریکی میں، دن کی روشنی میں، سردی میں، گرمی میں، علی بن بحزیار جلیل القدر ترین صحابیوں کی اگر فہرست بنائی جائے تو اس میں سے ایک علی بن بحزیار. علی بن بحزیار اہواز میں رہتے تھے، امام محمد تقی علیہ السلام کہاں پر، بغداد میں یا مدینہ، دونوں لے لیجیے آپ، جو کچھ عرصہ مدینہ کچھ عرصہ بغداد. فرمایا آپ نے نبی امام نے کہ تم جو خدمت کرتے ہو ہماری رات میں یا دن میں، سردیوں میں اور گرمیوں میں، ماں خفیہ علینا، یہ ہم پر چھپی بھی نہیں ہے. اور پھر امام نے دعا دی کہ خدا تمہیں جنت میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے. خود اس روایت کی تشریح ایک معمولی کام نہیں ہے، آسان کام نہیں ہے اس روایت کی تشریح. میں جملہ کہتا ہوں آپ سے اور سمجھ جائیے گا، جب امام کی آپ خدمت کر رہے ہیں اور امام کے کام کر رہے ہیں، امام کے نمائندے ہیں، تو جتنا تحمل برداشت امام کر رہے ہیں سماج میں لوگوں کا، اتنا تحمل آپ کا ہونا چاہیے. اگر نہیں ہے تو امام آپ کی تعریف نہیں کر سکتے. اس کی مثال کیا ہے؟ اس کی مثال خاندان کے جھگڑے ہیں. کیا مطلب؟ آپ اپنے والد کے ساتھ گھر میں رہ رہے ہیں، آپ کے بہن بھائی ہیں، ایک صاحب نے آپ کے والد کی خدا نخواستہ توہین کی، آپ کی والدہ کی توہین، رشتہ دار خاندان میں، آپ کی والدہ کے کزن، آپ کے والدہ کے بھائی، آپ کسی کے بھی. اب والدہ نے کہا یہ کارڈ جا کر شادی کا ان کو دے دینا، اور دیکھو اچھی طرح سے جانا ملنے کے لیے، اور کہہ دینا کہ جو ناچاقی ہو اس کو بھول جائیے، والدہ آپ کا انتظار کر رہی ہے، میں تو نہیں جا رہا. ماں کیا کہہ رہی ہے؟ باپ کیا کہہ رہا ہے؟ جاؤ. آپ کہہ رہے میں تو نہیں جا رہا. امام کی خدمت کرتے ہوئے جو امام کی مرضی ہے اس کے مطابق چلو. جتنی بھی تمہیں کراہیت آ رہی ہے کسی مقام پر جانے میں یا کسی چیز کو انجام دینے میں، اس کراہیت کے ساتھ عمل مت کرو، کراہیت کو خوشی میں بدلو، رغبت میں بدل کر اس کام کو انجام دو. یعنی تمہارے نفس کی جو تمام کے تمام ارادہ، کراہیت، شوق، شغف، نفرت ہے، وہ امام کی نفرت اور محبت کے ساتھ بدل جائے، الائنمنٹ اس کے ساتھ ہو. اس منزل پر ایک صحابی آتا ہے، تب امام کہتے ہیں اسکنک اللہ جنتہ. یہ معمولی بات نہیں ہے. عزاداری کے ذریعے، گریے کے ذریعے، مبدت کے ذریعے، تولہ اور تبرع کے ذریعے آپ اس مقام تک انشاءاللہ پہنچ سکتے ہیں. لہذا مجلس کرنا، ایک دفعہ فرش ایسا بچھا دیا، لوگ آئے آئے، آتے نہیں آئے نہیں آئے، جہنم میں جائیں، ایک آیا اس نے تبرع دیا نہیں دیا، جائے
ہر عزادار کو اس طرح سے سمجھنا کہ میں اس عزادار کی خدمت کروں گا، چھٹے امام کی خدمت کی ہے میں نے، کہنا بہت آسان ہے، جناب سیدہ آ جاتی ہے، امام آ جاتے ہیں، ارے امام آ جاتے ہیں، اگر فلاں ہم بی بی آ جاتی ہیں، فلاں شہزادی آ جاتی ہیں، تو پھر اس کو واقعی ایک خانہ پوری کے لیے ایک جملہ ہے کہ میں عزادار کی اہمیت کر رہا ہوں، میں بہت بڑے عہدے پر ہوں، میرے سر پر امام ہے، ایک کام میں نے دیکھا، ایک چیز گر گئی، فرض کیجیے کچھ ایسا کام ہو گیا جس کو میں وہاں پر اس کی تعمیر کر سکتا ہوں، اصلاح کر سکتا ہوں، میں جھک کر کیوں کروں، میں یہ کام کیوں کروں، مجلس کا فرض ہے لیکن میرا اسٹیٹس یہ نہیں ہے. کوئی صاحب ہے کہنے لگے کہ حضرت معصوم کے حرم میں خدمت کرنی ہے، کچھ ہو سکتا ہے سلسلہ؟ ایک عالم سے کہا کیا بالکل ہو سکتا ہے، کہ بتائیے کہاں پر، کہ آ جائیے اگر ٹوائلٹ دھو دیں، حرم کے ٹوائلٹ دھو دیں، کہ حضور کوئی مطلب وہ مطلب خدمت کوئی ایسی جگہ جو کوٹ ووٹ پہنتی، اچھا ہاں ڈھکوسلے بازی کرنی، ہاں تو اس کے لیے پھر آپ دوسروں کے پاس جائیے عالم نے، کہ ڈھکوسلے بازی کیا تھی آپ، تو اس عالم نے کہا کہ تم تو کہہ رہے تھے نا خدمت، تو ٹوائلٹ بھی حرم ہے معصومہ کے، زائرین کو صاف ٹوائلٹ بھی چاہیے، خدمت کی جگہ بھی خدمت کی جگہ ملی ہے کرو، پھر جوتے قبضداری پہ جگہ ملے، زری کے پاس کھڑا ہونے کو جگہ ملے، یہ ٹوائلٹ پہ جگہ ملے، کرو خدمت جا کر. تو ہم لوگوں نے دھن دھن لیا نہیں کیا، چھوٹ رہے تو 28+5 20+30 33 جاؤ پاس ہو رہے ہیں، ہم سمجھتے ہیں کہ واقع ہم تو کسی جگہ پر ہے، کسی جگہ پر نہیں ہے، ہم تو کسی جگہ پر نہیں ہے، یہ تو امام حسین کے ابا کے نیچے ہم لوگ بچ بچا کے نکل جاتے ہیں، ورنہ تو حالات بڑے خراب ہیں. لہٰذا عزاداری کو عہد کرنا سیکھیے، عزاداری کی روح کو سمجھیے، اور کس طرح سے سید الشہداء کی مادر گرامی کس طرح سے اجر دیتی ہے اپنے بیٹے کے عزادار کو، اس کو درک کیجیے. عزاداری ہمارے آپ کے لیے پناہ گاہ ہے. ہم کیا کہتے ہیں مناجات دعائے شعبانیہ میں، سلوات شعبانیہ میں، الکہف الحسین وغیاث المستر المستقیم، بڑے بڑے علماء سے روایات ملتی ہیں، بڑے بڑے علماء کے واقعات ملتے ہیں، جب پریشان ہوتے تھے، گھبراتے تھے، مشکل آنے والی ہوتی تھی زندگی میں، بیٹھ کر کسی کو بلاتے تھے، کہتے مسائل پڑھو حضرت علی اصغر کے، مسائل پڑھو علی اکبر کے. کس لیے؟ تمام کے تمام ہمارے علماء عرفا بزرگان جو کسی مقام تک پہنچے ہیں، معرفت امام میں، معرفت توحید میں عارف تھے، صاحبان کرامت جو غیب جانتے تھے، کہیے آپ علماء کی بات کر رہا ہوں، وہ یہ کہتے ہیں بھائی دیکھو جو کچھ ہے امام حسین چھوڑ دو، حضرت عباس کے دروازے سے امام حسین کے پاس جاؤ. تمام کے تمام ہمارے علماء عرفا بعض جمعے کے دن، بعض شب جمعہ، بعض اتوار کے دن، بعض پیر کے دن، اور بعض بدھ کے دن اپنے گھروں میں سب کی مجلس ہوتی ہے، 20-15 منٹ کی مجلس ہوتی ہے، کیونکہ جو ذکر سید الشہداء کے ذریعے جو برکتیں ملتی ہیں، اور جو یہ آنسو یہ جو چیز لاتا ہے، یہ بڑی عجیب ہے، یعنی نسلوں کو سنوار دیتا ہے یہ ذکر، اور نسلوں کو بگاڑ دیتا ہے. لہذا اس بات کو انسان بہت توجہ کرے. دوسری چیز میں ہمیشہ کہا، ٹائم زیادہ ہو گیا میرے خیال سے، میں ختم کرتا ہوں. کالے کپڑے پہننا، بہت سے لوگ آفس سے آ رہے ہوتے ہیں، بہت سے مسئلے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے نہیں، لیکن کوشش کریں کالے کپڑے پہنیں، گھر میں باہر آئیں کالے کپڑے پہنیں. اور کالے کپڑے ایسے نہیں کہ وہ کسی کا برانڈ بنا ہوا ہے، یہاں پر گھوڑے پہ کوئی شخص ڈنڈا لے کے بھاگ رہا ہے لال رنگ کا، یہاں پر بنا ہوا ہے کس پر، یہاں پرپل ہے، آستین ایسی ہے تو کالا کپڑا بھی پہن دیا. یہ سب تکلف، یہ چوچلے بازی نا عزاداری میں نہیں چلے گی. سمپل ترین کپڑے پہنتے رہیے، شرم آتی ہے گھسے ہوئے کپڑے پہنتے رہنے میں، پرانے کپڑے پہنتے رہنے میں. ہم نے دیکھا ہے لوگوں کو 6-7 محرم ہو گئی، خط نہیں بنوا سکے، بار بار شاپ نہیں جا سکے، اب یہ 13 محرم کو بنے گا جا کر. اب دیکھیں اس میں یہ میں کلی قاعدہ بتا رہا ہوں، بہت سے مسائل ایسے ہوتے ہیں کہ انسان وہاں پر کچھ کر نہیں سکتا. 11 محرم کو آپ کی میٹنگ ہے، آپ ایک ایسے ڈیزگنیشن پر ہیں، وہ ایک الگ چیز ہے، لیکن ان چیزوں کو تھام کر رکھیے. دو ربیع الاول کو ہمارے بچپنے میں جب خاندان کی خواتین لال کپڑے پہنتی تھی، ہوش بھی نہیں تھا ہمیں کہ ربیع الاول کیا ہے، محرم کیا ہوتا ہے، بس یہ تھا کہ 25 ماتم چل رہا ہے، اچھا آج سے لال کپڑے کیوں، آج عید ہے، اچھا آج عید ہے، کیا عید ہے، یہ تھا. تو 2 مہینے 8 دن وہ سلسلہ چلے گا. کالے کپڑے پہننے کی عادت ڈالیے، گھر کے اندر روزانہ بچوں کو بلائیے، بیگم کو بلائیے، بٹھائیے، مجلس پڑھیے، یا بیگم پڑھے، آپ کی بیٹی پڑھے، کوئی پڑھے، نہیں کر سکتے خود مجلس پڑھیے. مطلب خود کیسے مجلس ہوگی، خود مجلس ایسا ہوگی کہ نماز پڑھتے ہیں نا 3 وقت کی، محرم میں 2 مہینے 8 دن، السلام علیکم یا عبداللہ وعدل ارواح التي حضرت بفضاء پڑھیے، یا حسین پڑھیے، حضرت عباس کے مصائب کے 2 جملے پڑھیے، الان کثر زہری پڑھیے، خود پڑھیے. کس کے لیے پڑھیں؟ ملائکہ کے لیے.
किसके लिए पढ़े? फातिमा ज़हरा को सुनाइए, बीबी आपके बेटे के मसाइल पढ़ो, सुनाइए कि बाबा जी नबी अलैहिस्सलाम को इत्तिया कीजिए, हज़रत हुज्जत को इत्तिया कीजिए, 25 पढ़िए दो मिनट की रोजाना हर नमाज के बाद। सिद्ध करता है मजलिस, ये जो इधर उधर से उल्टे सीधे नारे आ रहे हैं ना, मजलिस ये है और वो नहीं हुआ तो यूं बेकार है, तो यूं बेकार है। आयम्मा की सीरत में मजलिस का, जिस मजलिस का सबूत मिलता है, आयम्मा की सीरत में, आयम्मा की सीरत में जिस मजलिस का सबूत मिलता है, आप तो मेरी बात सुनिए ना किसी और की, आप जाकर हिस्ट्री पढ़िए, इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम किस तरह से मजलिस मुनक़िद करते थे, किस तरह से इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम मजलिस को मुनक़िद करते थे। अब चूंकि ये वो रिवायत है, बस मैं ये रिवायत पढ़ के बात को ख़त्म कर रहा हूँ, थोड़ा सा और बर्दाश्त कर लीजिए आप लोग मुझे, और इंशाल्लाह ताला हमेशा ये रिवायत पढ़ी जाती है, लेकिन ये रिवायत इतनी ज़्यादा पढ़ी जानी चाहिए कि ये हमारे बच्चों को अजबर हो जाए। और वो वाक़या मैं नहीं पढ़ना चाह रहा कि जो जिसमें वादा तिफ्ती का जिक्र है, हमारी मरसिया खान सोस खान नहो खान पढ़ते वादा तिफ्ती का जिक्र, तो बहुत से वो लोग के जिनकी फिक्र बीमार है, एक बीमारी है उनकी फिक्र में, वो ये क्या वादा तिफ्ती, अरे भाई बिहार बार जाकर पढ़ो जहाँ पर फी वो वाला चैप्टर है फी मरज़ तो फी, जहाँ पर रसूल खुदा उस बीमारी का जिक्र है कि जहाँ पर रसूल खुदा दुनिया से तशरीफ ले गए, वहाँ पर जाकर पढ़िए कि जब जिब्राइल और मीकाईल आए, जो वाक़या हुआ, सबसे अहद दिया गया, इमाम हसन इमाम हुसैन की उम्र कितनी है, 6 बरस 7 बरस, लिहाजा पहली मुहर्रम आई, रियान इब्न शबीब आया, 8वें इमाम के पास आया, इमाम अलैहिस्सलाम ने जुमला कहा, वो हमेशा जो आप सुनते हैं कि इब्न शबीब इन कुत्ता बाकी नशीन फब के दिल हुसैन इब्न अली, शबीब के बेटे अगर तुम किसी चीज़ पर रोना चाह रहे हो तो इमाम हुसैन पर रो, फाइन कमायूत बहुल कबिश, मेरे जद को उस तरह से ज़िबा किया गया इस तरह से तुम पे को ज़िबा किया जाए। यानी इमाम क्या बताना चाह रहे हैं, ये इमाम के अल्फाज हैं, वकुतला माहू और इमाम के साथ कत्ल किए गए, बिन अहले बैत ही 18 रजुल, 18 अहले बैत से ताल्लुक रखने वाले वो जवान कत्ल किए गए। सुनिए आप जुमला, जमीन पर जिनकी शबी नहीं थी, यानी क्या मतलब शबी नहीं थी, यानी अब क़यामत तक के लिए कोई शबी कोई नहीं आ सकती, वलक़द बक़त अस्समावात वस्सब अला रसूल लिक़त्ल, जमीन और आसमान हुसैन के कत्ल पर रुके, अब तो शबीब ऐ शबीब के बेटे इन बकैता अला हुसैन, अगर तू हुसैन पर रो दे, हत्ता तसील दुमूक अला खद्दै, यहाँ तक कि तेरे आंसू तेरे गालों पर बहने लगे, गफर अल्लाह लका कुल ज़म्बिन अज़्ज़बता, तेरे सारे गुनाह बख्श दिए जाएंगे। यानी क्या मतलब, यानी इतना बड़ा बेगुनाह मारा गया है फुरात के किनारे तशना दम, कि अब जो भी रोएगा खुदा उसके गुनाहों को माफ़ कर देगा। जब तो शबीब इन सर रखा, अगर तुझे ये बात पसंद है ना कि अंतल अल्लाह अज़्ज़ा वजल, कि तू खुदा से इस हाल में मुलाकात करे कि तुझ पर कोई गुनाह ना हो, फजूल हुसैन हुसैन की ज़्यारत पर जा। शबीब के बेटे अगर तुझे ये बात खुश करती है ना, अंतस्कन गुरत गुरफत मबनिया, कि तू उन कमरों में उन हजरों में रहे जन्नत के नबी के साथ और आले नबी के साथ, हुसैन के खातिर पर लानत कर। ऐ शबीब के बेटे अगर तुझे ये बात खुश करती है कि तुझे वही सवाब मिले जो हुसैन के साथियों को मिला, तो जब भी तुझे हुसैन के साथी याद आए ये जुमला कहियो, याद आए इतनी कुत तो माहौम फाफुज़ फौजन अजीमा। शबीब के बेटे सुन, अगर तुझे ये बात पसंद है ना कि तू हमारे साथ बुलंद तरीन दर्जों में जन्नत में रहे, तो देख हमारे गम में गमगीन हो जाएगा और हमारी खुशी में खुश हो जाएगा। यानी मजबूत अहले बैत है कि तू हमारी खुशी में खुश हो जाएगा, हमारे गम में गमगीन हो जाएगा, हमारे साथ रहेगा। वो अलैका बिविलायत ना, हमारी विलायत तुझ पर लाजिम है कि हर हाल में हमारी विलायत को थाम कर रखियो। फलौ अन्न रजुलन अहब्ब हजरन, अगर कोई शख्स किसी पत्थर से मोहब्बत रखेगा, लहशरल्लाहु मअहु यौमल क़ियामा, खुदा उसे उसी पत्थर के साथ महशूर करेगा। صلى الله على سيدنا محمد وعلى بيته الطيبين الطاهرين وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. اللهم بحق محمد وعلى محمد عليك، صل على محمد وعلى محمد وعجل فرجه وأهلك عدوه من الجن والإنس من الأولين والآخرين، واكفنا ما أحبنا وارزقنا العافية ووسع أرزاقنا وطول أعمارنا مع الصحة والسلامة في الجسم والروح. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. بجاه محمد واهل بيته الاطيبين، اللهم كن لوليك الحجه بن الحسن
صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليوم حافظا وقائدا وناصرا ودليلا معينا حتى تسكنه ربك طوعا وتمتعه فيها طويلا. قال لها ملك لهم بمغفرت فرما قال لها أزداري وصنداس وجام جس الناس جناب سيدك أزداري پسند آئے ہمارے پرسے کو ایام اعظم قبول فرما. جو لوگ پچھلے سال تک ہمارے ساتھ تھے اس سال نہیں ہیں اور ودیگا سید شہداء کی شفاعت نصیب فرما. جو مومنین مومنات اس وقت اس مجلس سے موجود ہیں پروردگار ان کے مرحومین و مرحومات کی مغفرت فرما. پروردگار حضرت حجت کے دل سے ہر دکھ کو دور فرما ہر خوشی عطا فرما. پروردگار ان کے ظلم میں تعجیل فرما ہمیں ان کے انسان و عوام میں شامل فرما. ہمارے گناہوں کو معاف فرما واجبات کو انجام دینے کی توفیق عطا فرما. ہمارے زمین حقوق والدین اعزہ اقربا اساتذہ جنہوں نے ہمیں کوئی بھی چیز سکھائی جن کا بڑے احسان ہے پروردگار ان سب کی مغفرت فرما. آپ سے درخواست ہے کہ اپنے مرحومین و مرحومات کے لیے اور کل مرحومین و مرحومات کے لیے سورہ فاتحہ پڑھیں.